کچھ چہرے قیامت کے دن چمکیں گے، کچھ چہرے قیامت کے دن سیاہ اور ذلیل ہو جائیں گے. اللہ ہمیں قیامت کے دن کا چمکتا چہرہ عطا فرمائے، اس دن کی سرخ روئی نصیب فرمائے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ماما سرتے سجاؤ تے میں پنجابی دنیا صاحب دا سبحان پنجابی نعت دے سانو کچھ شعر سناؤ تو میں پنجابی ماما سجا دیا. رحمت دا دریا الہی ہر دم بگتا تیرا، تیرا بخشے مینو کم بن جاندا میرا، عدل کرتا تھر تھر کمبن، اچیاں شان والے فضل کرے تا بخشے جان میں ورگے پکالے، میں نیوا میرا مرشد مرشد اچا اچیا سنگ ملائی صدقے جوائنا اچیا تائی جنا نیویانا کے جاوا اینا اچھے گاتا جنا نیوے آنال نبائی. سبحان اللہ، پاکستان کا سب سے بڑا آبادی کے لحاظ سے صوبہ پنجاب، اور ماشاءاللہ بہت بڑا پاکستان کی ترقی میں کردار پنجاب کا ہے، اور بڑے پیارے اسلامی بھائی ہیں، بلکہ میں کہوں کہ دعوت اسلامی کی ترقی میں بھی ایک بہت بڑا کردار پنجاب کے اسلامی بھائیوں کا ہے. اور آئیے کچھ کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں، اور پھر انشاءاللہ میں بھی کوشش کروں گا کہ پنجابی وچ گل کراں. بٹ پنجابی اسلامی بھائیوں تسی سانو معاف کر دینا، اسد بھائی تو میرا خیال